آپ نے سوال کیا ہے کہ بعض اوقات ایک دن کا فرق ہوتا ہے، مثلا لندن میں یا برطانیہ میں عید قربان اتوار کو ہے اور پاکستان میں پیر کو ہے، اب کوئی بھائی وہاں قربانی کروانا چاہ رہا ہے تو وہ اتوار کو کر سکتے ہیں یعنی ان کی عید کے مطابق؟ نہیں، وہ پیر کو کریں گے، کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے الاضحى یوم یضحى الناس، کہ قربانی اس دن جس نے سب قربانی کریں، چونکہ پاکستان میں سب قربانی پیر کے دن کر رہے ہیں تو وہ پاکستان کی توقید کے مطابق وہ قربانی ہوگی، اگرچہ قربانی کرانے والا شخص یو کے میں ہے اور جو اس کی قربانی ہو رہی ہے وہ پاکستان میں ہے، تو پاکستان کی جو توقید ہے عید کی جو پیر کے دن ہے وہ پیر کے دن ہی ہوگی، اتوار کے دن نہیں ہوگی، ورنہ وہ یعنی جو اجتماعیت کی ایک مخالفت ہوگی اور نبی اسلام کی حدیث کے خلاف ہوگا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ اضحیٰ اسی دن ہے جس دن سب اضحیٰ کریں، تو اب وہ اگر اتوار کو کرتے تو سب تو نہیں کر رہے، تو اگرچہ وہ بھائی خود یو کے میں ہے لیکن جہاں قربانی کر رہے ہیں وہاں کی توقید مختلف ہے، اس لیے اسی توقید کا جو ہے وہ اعتبار ہوگا، لہٰذا اگر پاکستان میں بھیج رہے ہیں اور پاکستان میں پیر کو عید ہے تو اتوار کو نہیں ہوگی، وہ پیر ہی کو ہوگی اور وہ قربانی ان کے لیے درست ہوگی اور معتبر ہوگی اور ان کے لیے قابل قبول ہوگی۔